ساڈے دلاں تے راج کردا تیرے واسطے پیسے نہیں ہیگے تیرے اسی عاشقاں عاشق او تاڑی پا ਤੋ ਕਬੱਡੀ ਦੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਅਪਡੇਟ ਦੇਖਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਮਾਨਸਾ ਕਬੱਡੀ ਟੀਵੀ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਅਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਘੰਟੀ ਵਾਲੇ ਬਟਨ ਨੂੰ ਦਬਾ ਕੇ ਤਾਂ ਕਿ ਸਾਡੀ ਹਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ چار باقی والا بھی دودھ والا اکوجا ہزار سکھا چکا مرا جی سوجرا پالا سہوتا ستا مٹھڈیا مرا آؤ ساڈے انگلینڈ والے ویر اعلان کروا رہے ہیں بھی پانچ ریٹا اکوجا ہزار دیا آؤ سامنے دودھ والا مکسری ارپندر انگلینڈ تگڑا کھیلیا آؤ دوجی ریڈ سفل دودھ والے دی ہے اپنی ٹیم نے حصے جو ریڑ اکوجا ہزار اکوجا ہزار کی ریڑ ہلک والی جگو نے کہنا مٹھڈیا نے میلے سے اکوجا ہزار دتا جا رہا ہے کیا سوجلا سکھا چکا مرا پالا سوتا بڑی تنوری اکوجا ہزار اکوجا ہزار اکوجا ہزار یار تیرا سپر سٹار لگے ادھر پلا پالا بڑا پنڈ جی سوجلا سکھا چوتھی روڈ میرے لگ رہا پنجمی ہے نہ سامنے کن کر دیا جی نہ پانچ ہزار یار تیرا سپر سٹار بھی کن کر دیا بھائی ایک منٹ رک جاؤ پچہتر ہزار بھی کرتی آپ پچہتر ہزار بھی ਰੁਪਿੰਦਰ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਤੇ ਰਾਜ ਕਰਦਾ ਤੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਤੇਰੇ ਅਸੀਂ ਆਸ਼ਕਾਂ ਆਸ਼ਕ ਅਸੀਂ ਮਲਵਈ ਹੈ ਹਾਂ ਪਚਹੱਤਰ ਹਜ਼ਾਰ ਉੱਤੇ